انرجی جو ملاتی ہے دنیا کے ایک زاویے کو دوسرے زاویے سے، جن زاویوں پہ کھڑی ہوتی ہے لوگوں کے ملاپ اور رابطے کی عمارت، جس کے ذریعے معلومات اور اطلاعات آ جاتی ہیں آپ کی ایک فنگر ٹپ پر۔ آپ دیکھ رہے ہیں بلائنڈ ٹیک پاکستان یوٹیوب چینل، سبسکرائب کیجئے ہمارا یوٹیوب چینل اور بیل آئیکن پریس کرنا مت بھولیں تاکہ آپ وقت پر حاصل کر سکیں ہماری لیٹسٹ معلوماتی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن۔ نیز ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں، ہمیں آپ کے قیمتی کامنٹ کا انتظار رہے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ویڈیو ایڈیٹنگ سیریز میں خوش آمدید۔ آج کی ویڈیو میں ہم اپنی ویڈیو میں کریڈٹس ایڈ کرنا اور اپنی فوٹو کو روٹیٹ کرنا یا سیدھا کرنا سیکھیں گے۔ بڑھتے ہیں آج کی ویڈیو کی جانب۔ بلائنڈ ٹیک پاکستان، اوشن آف ٹیکنالوجی۔ میرے پاس سینٹرو اوپن ہے، ہم آل ٹچ کریں گے۔ Ribbon property page. Minimize the ribbon show of film get home cut cut the select comp path at web commit record bear snapshot take a snapshot of record narration group and snap title add a new caption add credits group and click here to add different kinds of credits. Credits option aa gaya. Pehle to credits kya hai ye jaan lena bahut zaruri hai. Aapne mukhtalif movies dekhi hongi jinke end mein aa raha hota hai directed by, director ka naam aa raha hota hai, director ki details aa rahi hoti hain, ya mukhtalif videos ke end mein لکھا آ رہا ہوتا ہے اسپیشلی تھینکس ٹو، جیسا اگر ہمارا ہے تو ہم عموماً لگاتے ہیں بی ٹی پی ٹیم ایٹسیٹرا، یا ساؤنڈ کی ڈیٹیلز آ رہی ہوتی ہیں اینڈ میں آپ میوزک کی ڈیٹیلز لگا دیتے ہیں، اسے کہتے ہیں کریڈٹس۔ انٹر کرتے ہیں ایڈ نیو بلینک کریڈٹس، اپنے طرف سے کوئی کریڈٹ لگانا چاہتے ہیں، ڈائریکٹر کی انفارمیشن یہاں پر آپ لکھ سکتے ہیں، مووی کے اندر جو سے سٹار ہیں، جو سے کردار ہیں، ایکٹرز ہیں، ان کی ڈیٹیلز یہاں پر آپ لکھ سکتے ہیں۔ لوکیشن ایڈ کریڈٹس ود لوکیشن انفارمیشن آل ٹیج، مووی کے اندر کوئی لوکیشن آپ نے ایڈ کرنی ہے وہ ایڈ کر سکتے ہیں۔ ساؤنڈ ٹریک ایڈ کریڈٹس ود ساؤنڈ ٹریک انفارمیشن آل ٹیج، مووی کے اندر موجود ساؤنڈز کی آپ ڈیٹیلز یہاں لکھ سکتے ہیں، ایڈیٹرز کے نام لکھ سکتے ہیں آپ۔ فی الحال ہم شروع میں اسپیشلی تھینکس اوپن ہو گیا، یہاں پر ہم لکھ دیں گے، پہلے ہم سب ڈیلیٹ کر دیں گے، یہاں پر لکھیں گے، یہ لکھنے کے بعد آل ٹچ کریں گے اور انٹر کر دیں گے۔ اب میرے پاس یہ ہمارے پاس آ گیا ٹیکس اینڈ میں۔ یہ اینڈ پر ہمارے پاس، یہ جیسے ہی ویڈیو اینڈ ہوئی اینڈ پر ہمارے پاس یہ آ گیا اسپیشلی تھینکس ٹو بی ٹی پی ٹیم۔ اس طرح سے آپ کریڈٹس ایڈ کر سکتے ہیں۔ فوٹو روٹیشن، اگر آپ کے پاس کوئی ایسی فوٹو ہے جو ٹیڑھی ہے آپ اس کو روٹیٹ کر سکتے ہیں۔ روٹیٹ کرنے کے لیے آپ کو سائٹڈ کی مدد درکار ہوگی، البتہ تھوڑا سا سٹرکچر میں سمجھا دیتا ہوں۔ اگر آپ کے پاس ایسی فوٹو ہے جس میں سر لیفٹ سائڈ پر جھکا ہوا ہے، اس صورت میں آپ روٹیٹ رائٹ کریں گے، اگر رائٹ سائڈ میں جھکا ہوا ہے تو روٹیٹ لیفٹ کریں گے تو سیدھی ہو جائے گی۔ آل ٹچ کریں گے، ٹیپ سے موو کریں گے، روٹیٹ لیفٹ روٹیٹ رائٹ ریموو یعنی کہ آپ اس حساب اپنے حساب سے کر سکتے ہیں، سائٹڈ کی مدد سے روٹیٹ رائٹ اور روٹیٹ لیفٹ کریں گے۔ اگر پوری فوٹو الٹی ہوئی بھی ہے تو دو مرتبہ لیفٹ کریں گے یا رائٹ کریں گے تو فوٹو سیدھی ہو جائے گی۔ بہرحال سائٹڈ کا ہونا پاس ضروری ہے۔ یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں پھر کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔